بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خيرة خلقه أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وعلى عترته الطاهرة أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم دوستان براہاں گواراں قرآن شریف سورہ قلم آیت نمبر 46 تلاوت کروں اللہ پاک یہ آیت چا فرمائنے اے میں سونا ہے پیارا نبی بے شک تو تمام جو ہیں اخلاق مالک ہے میں تمام گندے چھ مرانچ دیر ہے ماں یہ آیت زمین چا بدھائیں تو کے اخلاق ہے دو قسم بھی ہے اخلاق بندگی اخلاق فردی اخلاق بندگی مانا انسان وہی اللہ وہی خدا ساموں چھترہ بھی جھکی چھترہ ہی عبادت آکت ہاں ہی چاہ گشتوات کہنا تو کچھ مرحلہ تسلیم رضا حسن زن خوف و رجا اخلاص این توکل توکل بارا چاہ بدھائیں توات کہنا قرآن شریف وچا ہاں یہ تھانکھر اہمیت ہیں اتری قدر جو اللہ پاکا ہے گشتت ان اللہ یحب المتوکلین اللہ توکل کھنے والا نا محبت کھنے آہرا پسند کھنے آہرا دوست رکھیں ہے کر اہمیت آج باوجود جے کہنے ماں توکل آج دیر بھی ہوں ہے میں بدبختی بھی ہے نی سوال ہے پیدا بھی ہیں تو توکل ہے انسان زندگی وچا کوئی فائدہ ہے استے یا ہنے رگیں توکل کھنوں بس ہچو اگاٹوں کوئی فائدہ نہ بھی آیا ہے طرح شے جے کدی مال فائدہ نہ بھی عقل مند انسان ہا ہی ہے وہی کن حاصل خط وہی گرو کھاری ہے وہ شے نہ بے شک توکل ہے فائدہ ہی فائدہ ہا فائدہ ہی وچ اخرت فائدہ تو ہوئی ہستے چکنا جو ہر اخلاق ہے اخرت چ فائدہ ملی ہے لیکن ماں منا ہے چھڑا گدا چاہیے تو اے دنیا وچ 6 فائدہ توکل ہے فائدہ جے کنے ماں غورا کھنوں تو مجموعی طور یکھے ہی استن لیکن ہم یہ سہ حصہ تقسیم دیا ہے ہم ایشے توکل کھنے والا ہیں جو کہ ہمارا متوکل گشی جی ہیں جو کہ توکل ہن کھنے حشیرہ گشی جی ہیں غیر متوکل ہے دوئن زندگی وچا زمین آسمان فرق ہیں ہم شے جو کہ توکل کھنے والا نرا حاصل بھی ہیں ہم غیر توکل کھنے والا نرا ہن حاصل بھی ہیں ایشے سہ مرحلہ سہ مرحلہ ماں بیان کرنی پہری مرحلہ ماں سوال صورت چا بیان کرنی سوال ایشے تو شاگوشے توکل مانا استے تو انسان اسبابا حاصل کھت نتیجہ اللہ چکا لی دا بابا قانون علیت وچا ہے اصول ہیں تو جے کنے مارا علت ملی بری ہے سجیں جو سجیں علت تاما ملی بری تو معلول جے کی نتیجہ مقصد ہے ہمان تو خود بخود ملی روی ہے اڑا چاہے کھسے توکلا کھت چاہے نہ کھت مثال ہی چھوڑے بجلی استے تار چکیو ماں وہی لوت آئیں آرتھے این بٹن چاہ فٹ دکھین این لائٹ چاہ دا ہوشتے ہیں لیکن نی لائٹ بٹن بندی ہے نی ہے بٹن آجنے یا کنا چاہے توکل والا بری تدہند لائٹ بلی ہے چاہے توکل نکھنے والا بری جتی تدہند لائٹ بلی ہے مطلب لائٹ تو دوئے نہیں کن بلی ہے اڑا شاہ چھے کنا گشید بابا جے کنے توکل کھنے تے تھی کار بھی ہے توکل ہن کھنے تے تھی کار ہن بھی ہے مطلب ہے شد اسباب جنی مال ملن برا آٹومیٹکلی خود بخود
مسبب یعنی جی کہ ہمیں مقصد ہیں ہمارے ملی روی ہے تو ما ہے انسان اور جواب ہے شی دیوں پہری نمبر شے ذہن وچا ہے چمر فٹی اے دنیا وچا موجود صرف صرف مادہ ہیں یکے مثال قصہ اشارہ بدھانا کہ جگہ ہے چکا کو سٹوڈنٹ ہے یونیورسٹی ہے یا سوال کہے تو بابا شاگوشے میں کل ہنچ کا ملائک نشتیاں ہے بکھو ہاں مارا تکی دے چاہی ہن میں آیا ہے بکھو ہاں جنہاں تا ہے شاہیں وزن محسوسی ہن بھی ہیں آیا ماں بھی کلہار لوڈا دیوں ہواں کیرن جہال تو ماں ہی رہا میں سے تو تعلیم یافتہ مردوں نے یونیورسٹی جا پڑھے ہے آیا تھرا تھی گرا علم اس نے کچھ ہو بالکل منگلا علم اس نے میں تنی مرنا بدھائیں ہے علم بکھو ہیں مانا تو گدے چاہیے میں نہیں ہے علم وزن تھا کریں تو بدھائیں تو سکے تو وہی سر را لوڈا دے آیا ہے علم جہل کری ہے تو بھی ہوش ہے مجھتے ہیں مین شے ہے شیط انسان غورا کا تو دنیا میں چاہ صرف مادہ ہیں اے جسم ہیں جو یہاں صرف ہمان شے کی تجربہ چاہ بیاں تو ہے نہیں پاسی یہ ہے مادہ ہے چاہ ہمان سوال جی کی مادہ چاہ بیاں ہمان تو برتو مجرد جی کی روح ڈولیں شے یا ملائک مثلا ڈولیں شے ہمان اچھ کا فٹ کھا یا علم ڈولیں شے اچھ کا تو غلط ہے نکی علم غلط ہیں یا ملائکہ غلط ہیں نہیں ماں جی مال میں آئیوں تو کائنات وچا انسان جی کی وجود ہیں جی کی بھی انسان دو شے آئے ٹھئی ہیں کائنات وچا جی کی علت ہیں ہمان دو قسمیں بھی ہو سکے ہیں مجردات اے مادیات اے جسم بھی ہو سکے ہیں اتنے شے کی تجربہ چا بیان ہے اتنے شے کی تجربہ چا بیان تینا جی مثلا روح ہیں تنی یک انسان جے کی توکل ہن کنے تھی سکے دری اے ظاہری جے کی مجردات ہے شان گولی سبب دست خط بری چیا گشی اے سبب ہم ہے حاصل کنے ہمیں نتیجہ منا ملی بری لیکن یک انسان یہ توکل روح ذریعہ نہ اللہ گن کھے اہی ہمیں حاصل کھا حقیقت وچ یک سبب ہیں جے کی دوئیں راہن مل ہے نی ہواں ہی ادھر روحانی طور اللہ نہ رابطہ ہیں ہواں ہی را اللہ پاک الہام کھنیو الینی نتیجہ وچ ہواں ہواں ہی سبب آرو استعمال کھنیو وہی شے حاصل کھنے جنہ تو گڈی شدہ گرا جے کی روحانی رابطہ ہن ہے ہواں ہی ہواں صرف ناقص ہیں سبب آر تھا نتیجہ وچ ہی را ہواں شے ہن ملے ہے دومی فرق ہے شین تے انسان جے کی توکل ہے ہواں حقیقت وچ ایمان است توحید افعال ہی چھکا یعنی ایک کائنات وچا کار کھنے والے ذات فیل را انجام دے والے ذات ہم صرف ہیں صرف اللہ ذات ہیں ماں جی کی کائنات ہے جی کی بھی شیوں ہے ہر جو ہر فائل ہن نیوں علت تاما تدہ وجود چامنا ہے پھیلو ہیں علت جناؤں یہ نتیجہ مارا صحیحہ ملی بری جنہی مال چھار شے بھی ہیں یکے علت فائلی فائل بھی علت سوری صورت ٹھئی علت غائی مقصد بھی علت مادی مادد بھی اے چار علت جیسی تائن بھی ہیں کا بھی شے دنیا وچ ظاہری ہے وجود وچ ہن کائی ہے قانون مادیات کا نی جنی مال ماں بنا یوں تے ہے علت فائلی سوال ہے کھیں خیر ما علت فائلی قرار دیوں سوال مین پوائنٹ ہے شے آیا علت فائلی اے جکی ما گندی وا کہایو ہے گندی میں یا مثال جو ما ونڈوز آ جن جن مال کمپیوٹر ہلائنوں تاکہ کمپیوٹر ہل وغیرہ وغیرہ اے کمپیوٹر والے ونڈوز ہیں نہ اے ہڑا گوشی جی علت معدہ منا کاشے تیار کھنا یو دے و الا علت فاعلی حقیقت وچا اللہ ذات ہیں ہے کرے اللہ تعالی سورہ جن آیت نمبر 3 چا فرماتا ہے وما تشاؤون الا ان شاء اللہ اللہ حکم بغیر مگر کاشے بھی ہو سکیں نی ہے نا جمع میں تو جنہ فیل ہے کار اللہ دست وچیں یا کہ انسانی ہے جنہی مال اللہ نہ کو رابطہ ہی نے تو تھی سگے تو ہمیں فیل کار اللہ روکی لی جگہ فائل اللہ آئی را اجازت بھی ہے یا نہ دا اوشتی بری ہے یا کہ انسانی ہے اللہ نہ رابطہ ہے توکل نہیں آئی جگہ روحانی طور نتیب جا بچا اللہ ہمیں انسان ہے کارا کھنے روک ہنے یا علة الإمكان للواله اللهفان والقاصد الظمآن سن من النيران سن من النيران سیمی جا کی فرق ہیں اثر ہیں صاحبنا انسان میں چاہتے انسان رہا سر حاصل بھی ہیں ہمائشیں
جکی توکل کھنے والا انسان ہے اگر ہما علتا ہر شیا منار ہیں اچھا ہیا پھدا پورا چیا تو چیں کوشے ما ہر شیخ ہے لیکن میں مددگار استے ہوا سے اللہ ذات ہے کرے ہیں کوشے تے دنیا امید اس کا قائم بھی ہے مطلب چھے یعنی ما ہڑے سبب امنا رہے ہوں بنی دست کہ ہے نا موسم آت کے موسم چا بنی راہ حل جہ ہے نا آود دا ہے نا آود ہے نا اج بات چا بیج دے چھٹے ہیں ہے بیج پھٹے ہو جات کے کھتو آواد دے یوں لیکن ہے گندی وچ دانا دے اندر پیدا بی ہیں بی ہے ہم ہن اللہ چا امیدا رکھی ہوں توکل کھئی ہوں اگر اللہ بی ہے علی تے بی ہے اگر نبی ہے علی تے نبی ہے لیکن یکے انسان ہے جکی توکل رکھی نے ہم ہن کنا تو خسرا مددگار ہن گدے ہم صرف صرف دریے جکی دنیا وچ علت معلول وغیرہ ہم اس کا بھاڑ ہیں وے کنا کو سہارا ہن گدے مطلب ہے شی اے دو انسان چا اہم فرق ہے ہم ہے شی تے یکھیرا امید تے کھسے نہ کھسے میں مدد خط ایں یکھیرا امید ہی طرح نے کھسے میں مددگار دے ہستے نیما ہے چورا بدھانیا چاہوں تے آخر انسان جے کرے توکل حاصل خط تا 76 حاصل بھی انسان توکل جے کرے وچا پیدا کھنے چاہے تے 76 پیدا بھی ہو سکے نی ہاں یہ پیری پیری جی نقطہ میں ہمیشہ بدھانا نات کو ہر صفت کنا ہوا سے اللہ ذات را انسان پھج بیاری تو اللہ ذات اسنی کائنات را پیدا کہی گڈی اہی صفت پھج بیاری تو اللہ ہے صفت چھینا جی ما سورہ انسان وچ آیت نمبر 3 آیت پڑھے تو ما تشاؤن الا ان شاء اللہ تو کار کھنے والا صرف صرف اللہ ہیں جی مال انسان را ہے یقین بھی بری تو ماں چاہے تھا کر تو دنیا علتا استعمال کھانا سببا استعمال کھانا چھیا بیارا لیکن جیسی تائیں اللہ ہے حکم ہن بھی ہے اے شے میں ہن بھی ہے اے کار میں ہن بھی میں مقصد کہ ہن پہنچا ہے انسان یقیناً توکل کھتائیں اللہ چ امید رکھی دی ہے دوویں قسم ہے شے تو انسان ہوا انسان فائدہ گری جی کی دنیا چا جوائیں بھی ہو گزر ہو شو ہاں ہوا ہائی نمونہ عمل ہوا را بھی کنا قرار دا مطلب ہوا جی زندگی گزارے ہوا طرح گزارا گدیت آہاں اللہ کا توکل کہت اے انسان دے توکل خود بخود کہت ہے سورہ ممتحنہ آیت نمبر 4 وچا حضرت ابراہیم علیہ السلام بارا چاہیا ہی پیروکار بارا چاہ اللہ فرمائنے وَقَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ کہ انسان آئیں کنا حضرت ابراہیم جے کی آئیں جوائیں پیروکارا آئیں طریقہ مطابق کیا روایاں ٹورایاں زندگیاں گزارے ہیں ہم آئیں میں چاہ نمونہ عمل ہیں مطلب جی آہاں جوائیں زندگی گزارے ہیں شاد برے ہواں طرح ہی گزارے جیڑی مال مار رہا ہوں گے دوں تا ہم آئیں ابراہیم ہیں ہم آئیں پیروکار ہیں زندگی وچا اللہ آج کا توکل ہیں تو ماں خود بخود توکل کھنوں ایک آیت ہے سورہ عذاب آیت نمبر 1 وچا اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارہ چاہت فرمائیں تھے وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ بے شک شیکنا نبی پاک زندگی وچا یکی بہترین نمونہ عمل ایر کہی ہیں برے ہوں ہی اچھ فائدہ گرے ایما پڑھے ہوا تکوں تو نبی پاک را اللہ پاکا حکم کے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ مومنین مشورہ کھن ہمیشہ جوائیں کاراں کھن جڑی مال کیں بھی کاری ارادہ کھے تو چیا کھن فتوکل علی اللہ ہمارے ماں اللہ کا توکل کھن توکلا کھیا بھی بے شک اللہ توکل رکھنے والا نیرا دوست رکھیں جڑی مال مارا ہے چھوڑے خبر بھی بری ہے تو ماں یقین ہے وہی چھے توکل پیدا کھنوں سیمی جکی کس میں ہم آستے ایمان ہے تو یہ جڑی مال انسان رہا ہے ایمان بھی بری ہے تو توحید افعالی میں گرا مارا ایمان رکھئی ہیں تا فیل این کار جیکید بھی ہیں صرف این صرف اللہ طرف آچ بھی ہیں تا ماں وہی ہر کار بچے توکل کھنوں ہاں کر بے دنیا سبباں کھاروں ظاہریے رکھوں این ظاہریے وہی ساموں ہی کوشش کھنوں لیکن جب ہمارا خبر بھی بری ہے تا بابا کین کین ٹیم یا ہے سواگیں شہ نابود بھی ہو سکے ہیں سبب ختم بھی ہو سکے ہیں جے کریں بچائنے والا ذاتیں نتیجہ تائیں پہنچائنے والا ذاتیں تا ہمارا صرف این صرف اللہ ذاتیں لہذا ہم آٹے میں انسان چھے کھت توکل کھنے کوشش کھت ایدہ قرآن شریف یکی آیتیں ہم آیت چاہ اللہ پاک فرمائنے من یتق اللہ یجعل لہو مخرجن جے کو انسان دا اللہ تقوی اختیار کھنے اللہ آشت تھوڑ سیں
اللہ خوف آئر کھنے اللہ پیرویہ کھنے اللہ جی گوشنی ہوں ترا کھنے اللہ پاک چھیا کھنے ہوں کھنے یکی رستہ تھا ہے ولی تاکہ درکھی بری مشکلوں چھے وَيَرْزُقُهُ حَيْسُ لَا يَحْتَسِبْ اے حیترین جگہ ہے آش آہیرہ رزق آتا کھنے جکی آہیرہ خبر دہنے گمان دہن بھی ہیں رزق ہے ضروری نہیں تمہارا رو ٹکر ملی ہے یا دان ملی ہے یا چاول ملی ہے شے ملن ہر شے مراد رزق آ شیدان چاہے ایمان حساب نہ بھی ہے چاہے مادی حساب نہ بھی کچھ بھی حساب نہ جنی مال بھی ہے اللہ پاک انسان را جے کیستے رستہ دیں درا کھشینی جنی مال انسان را ہے ایمان قوی ہیں طاقتور ہیں بھی ہے تو بابا اللہ ہیں صرف ہیں صرف کاراں کھنے نتیجہ بچائے انسان ہمیشہ اللہ چکھ توکل کھت اے ایسا آیت سے سورہ طلاق ہے نیما جنی مال پڑھے ہو آتے کہ توکل چا تو اللہ پاکا تھا کھر توکل را اہمیت دا ہے این گڑو گڑ انسان کنا توکل حاصل کھنے ممکن دست غیر ممکن ہنے بلکہ اکثر نبی تھا کھر مشکلات آج باوجود ہمیشہ اللہ کا توکل آئر کھئی یہاں لہٰذا مارا دکھپی دما اللہ کا توکل آکھنو این امیدہ کھئی بھی ہوں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی میں زندگی وچہ جے کو مرحلہ کھائی اللہ وہیں میں انجام دا ہے مارا صرف صرف اسباب میں نہ رہی ہیں ایما تمام مومنین نے کنا دعا کھنی تو اللہ ہڑائیں را توفیق عطا کھت تا توکل کھنا صلی اللہ علی محمد و آلہ اجمعین اللہ یا